अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक अनोखी और पुरअसरार कहानी। हासिलपुर के ज़मींदार चौधरी आरिफ के घर आज मुद्दतों बाद हर तरफ खुशियां ही खुशियां देखी जा रही थीं, क्योंकि अल्लाह ताला ने शादी के पूरे 15 साल बाद चांद सा बेटा अता किया था। सो किसी चीज़ की कमी ना रह जाए के ख्याल से खुद ही हर शय की निगरानी कर रहे थे। एक तरफ गरीब गुरबा में लंगर बट रहा था, दूसरी तरफ गिफ्ट का नाम देकर गरीबों की इमदाद की जा रही थी। आज तो खुशी का दिन था, मगर चौधरी साहब के दरवाजे हर एक के लिए खुले रहते थे। एक बार अपने मुंशी पर सिर्फ इसलिए नाराज़ हुए थे कि गांव का एक गरीब रहमू मोची मदद की उम्मीद लेकर आया था और चौधरी साहब सोए हुए थे। पूरी रात तेज़ बुखार होने की वजह से नींद ना आ सकी थी। फजर के बाद ही आंख लगी थी। इस वजह से मुंशी रमज़ान ने रहमू मोची को कुछ देर इंतज़ार करवाया। जब चौधरी आरिफ की आंख खुली तो अपने मुंशी से नाराज़ होकर कहने लगे, अल्लाह के वली, मुझे उठा देते। मेरी बीमारी से ज़्यादा अहमियत उनकी थी, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको मेरे पास इसलिए भेजा कि मैं थोड़ी बहुत उनकी मदद करूं और अल्लाह मुझे बेशुमार इनाम अता करते हुए मुझसे राज़ी हो जाए। आइंदा कभी भी ऐसी कोताही मत करना। इसलिए लोग दिल से उनकी इज़्ज़त किया करते थे। आज पूरा हासिलपुर खुशी से झूम रहा था। 7 दिन बाद बच्चे का अकीका किया। साथ ही नाम तजवीज़ करने के लिए इमाम मस्जिद से कहा। उन्होंने खालिद नाम तजवीज़ किया। खालिद एक ज़हीन तालिब इल्म साबित हुआ। अव्वल से ही अपने हर इम्तिहान में अच्छे नंबर लेकर पास होता रहा। अपनी आला तालीम के लिए जब वो लंदन चले गए तो बेहतरीन कारकर्दगी की वजह से गोल्ड मेडल भी जीता और दीगर कई इनामात उसके अलावा थे। तालीम मुकम्मल होते ही कई कंपनियों से ऑफ़र लेटर आए, मगर उन्होंने वतन वापस आकर कराची में एक इदारे में जूनियर ऑफिसर बनने को ही तरजीह दी। उनका कहना था कि पाकिस्तान का हर अच्छा शागिर्द बाहर अप्लाई करेगा तो फिर मुल्क कैसे तरक्की करेगा। एक दिन खालिद अपनी कार में ऑफिस से घर जा रहे थे। वो गर्ल्स कॉलेज के करीब पहुंचे ही थे कि मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। थोड़ा सा आगे आए तो देखा एक लड़की स्टॉप पर बने छज्जे के नीचे पनाह लिए हुए सिमटी खड़ी थी। वो किसी शरीफ ख़ानदान की लग रही थी। लड़की को इस तरह बेयारो मददगार देखा तो ब्रेक लगा दी। खिड़की से बाहर झांक कर कहने लगे, मोहतरमा, मैं क्लिफ्टन की तरफ जा रहा हूँ। अगर आपने उस तरफ जाना है तो मुझे बता दीजिए, मैं आपको रास्ते में ड्रॉप कर दूँगा। प्लीज़ अंदर आ जाइए। बारिश हो रही है, इस तरह खड़े होकर भीगना ठीक नहीं। वो लड़की बारिश से बचने की खातिर फ़ौरन अंदर आकर बैठ गई। पूरे सफ़र में नज़रें झुकाए बैठी रही। खालिद को वो लड़की पहली नज़र में ही भाग गई। 3 तलवार के करीब पहुंचते ही लड़की ने कहा, प्लीज़ गाड़ी यहीं रोक दें। लड़की के ये अल्फाज सुनकर खालिद साहब चौंक गए और ब्रेक लगा दी, मगर उसके उतरते ही खुद को खाली खाली महसूस करने लगे। कई दिन तक वो अल्फाज खालिद साहब के कानों में गूंजते रहे और निगाहें उस लड़की को ढूंढती रहीं। कई बार गर्ल्स कॉलेज के करीब गुजरे, मगर उस लड़की का पता ना चल सका। आखिर एक दिन उस लड़की से मुलाकात हो गई। आज ना सिर्फ तारुफ हुआ बल्कि अगली मुलाकात का टाइम भी फिक्स हुआ। मिसेस यास्मीन खालिद को अपने मियाँ के साथ आए हुए इस घर में चंद घंटे ही हुए थे, मगर वो इस घर के लिए अच्छे ख्यालात कायम ना कर सकीं। हालांकि ये हवेली देखने में बहुत अच्छी थी और ये खालिद साहब की ख़ानदानी वरासत में शामिल थी। ना सिर्फ ये हवेली बल्कि काफ़ी और ज़मीन भी थी, जहाँ गांव के आबादकार खेती बाड़ी में अपनी मेहनत के साथ तरह तरह की फसल उगाते थे, जिसका मुनाफा हर साल खालिद साहब को कराची भेजा जाता था। गांव वालों ने खालिद साहब और मिसेस यास्मीन खालिद का बड़ी गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। गांव के इमाम मस्जिद कहने लगे, मियाँ, अच्छा हुआ आप आ गए। ये हवेली तो बड़े साहब और बेगम साहिबा के बाद एक तवील अरसा गैर आबाद रही है। मिसेस यास्मीन ड्राइंग रूम में बैठी उस हवेली के बारे में सोचे जा रही थीं कि मासी शकूरन ने इत्तला दी कि बाजी साहब चाय पर बुला रहे हैं। अच्छा, मैं आती हूँ। मगर वो जाने की बजाय अपने माजी में खो गई। वो सोचने लगी कि उसकी खालिद साहब के साथ पहली मुलाकात कितनी अजीब थी। वो अपना BA फाइनल का आखिरी पेपर देकर गर्ल्स कॉलेज के बाहर बने बस स्टॉप पर गाड़ी का इंतज़ार कर रही थी।
ساتھ ساتھ موسم خراب ہونے کی وجہ سے دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ سے دعائیں کر رہی تھی کہ یا اللہ میرے گھر پہنچنے تک بارش کو روک دے۔ آج صبح سے بادل چھائے ہوئے تھے مگر اب تو بہت ہی گہرے ہو چکے تھے۔ یاسمین کا ڈرنا حق بجانب تھا کیونکہ وہ ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھنے والی مشرقی لڑکی تھی۔ ان کے والدین جیسے تیسے کر کے اپنی بیٹی کو پڑھا رہے تھے مگر گاڑی نہ ہونے کی وجہ سے یاسمین کو صبح شام بسوں میں دھکے کھانے پڑتے تھے۔ وہ اس دن بھی بس سٹاپ پر کھڑی گاڑی کا انتظار کر رہی تھی کہ بارش شروع ہو گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے بارش نے طوفانی رخ اختیار کر لیا۔ کہیں بادل گرج رہے تھے تو کہیں بجلیاں چمک رہی تھیں۔ یاسمین سٹاپ پر بنے چھجے کے نیچے ہوتے ہوئے بھی بچ نہیں پا رہی تھی۔ زوردار ہوا کے ذریعے سائیڈوں سے آنے والا بارش کا پانی اسے بھگوئے جا رہا تھا کہ اچانک ایک کار آ کر اس کے قریب رکی۔ وہ دیکھنے میں یاسمین کو شریف لگا تھا، اس لیے بغیر کچھ جواب دیے دروازہ کھول کے گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی اور یوں دوسری ملاقات بھی اتفاقیہ ہوئی کہ اس کے بعد سے ملاقاتیں بڑھی اور 1 سال بعد شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ 2 بیٹے اور 1 بیٹی ہوئے۔ جوان ہونے پر بہتر مستقبل کی خاطر شایان امریکہ، دانیال کینیڈا، کرن شادی کے بعد اپنے میاں کے ساتھ دبئی چلی گئی۔ یوں زندگی کے سفر میں اپنے میاں کے ساتھ تنہا رہ گئی۔ ماسی شکورن نے دوبارہ آ کر خالد صاحب کا پیغام دیا تو یاسمین اٹھ کر چلی گئی۔ کب رات ہوئی پتہ بھی نہیں چلا۔ رات کے 2 بجے یاسمین کی آنکھ کانچ ٹوٹنے پر کھلی۔ خالد صاحب کی طرف دیکھا تو وہ بے خبر سو رہے تھے۔ ادھر ادھر دیکھا تو کوئی نظر نہیں آیا۔ اپنا خیالی وہم سمجھ کر پھر سو گئی۔ یہ کیا؟ ایک بار پھر بڑی زوردار آواز آئی جیسے کسی نے شیشے کا گلاس کچن کی دیوار پر بڑے زور سے دے مارا ہو۔ خالد صاحب بدستور سوئے ہوئے تھے۔ کمرے میں لائٹ بجھی ہوئی تھی۔ کچن کی طرف دیکھا تو لائٹ جلتی بجھتی نظر آئی۔ بیگم صاحبہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہوئے اٹھیں اور کچن کی طرف چلی گئیں۔ کچن میں کانچ کا گلاس ٹوٹ کر کرچی کرچی ہو گیا تھا۔ کچن کی لائٹ کا بٹن بدستور بند تھا، اس کے باوجود بلب کبھی چل رہا تھا تو کبھی بند ہو رہا تھا۔ ایسی حالت دیکھ کر مسز یاسمین کو خوف سا محسوس ہوا۔ کانچ کے ٹکڑے سمیٹے اور ڈسٹ بن میں ڈال دیے۔ بقایا رات خیر خیریت سے گزری۔ صبح خالد صاحب کو بتایا تو کہنے لگے کہ کوئی بلی وغیرہ ہوگی۔ دوسری رات بھی تقریباً 2 بجے کانچ ٹوٹنے کی آواز سے آنکھ کھل گئی۔ کچن میں جا کر دیکھا تو آج تو 2 گلاس ٹوٹے ہوئے تھے۔ کھڑکیاں اور دروازے بند تھے، نہ تو کوئی ہوا کا جھونکا اندر آ سکتا تھا، نہ ہی کوئی بلی یا چوہا۔ تو پھر یہ 2 گلاس کس نے گرائے اور یہ کیسے ٹوٹے؟ اتنے میں خالد صاحب بھی اٹھ گئے۔ کچن میں جلتی ہوئی لائٹ دیکھی اور یاسمین کو نہ پا کر وہ سمجھ گئے کہ یاسمین ضرور کچن میں ہوگی، سو وہ بھی کچن میں چلے آئے۔ یہ گھر ہے یا آفت کی پڑیا؟ کل 1 گلاس ٹوٹا، دروازہ اور کھڑکیاں بند تھیں، یہ بلب خود بخود جل بجھ رہا تھا اور صبح کو ٹھیک ہو گیا، اور آج کانچ کے 2 گلاس ٹوٹے ہوئے ہیں۔ خالد صاحب نے ان کی بات کو اگنور کرتے ہوئے کہا، کل دیکھتے ہیں، آؤ ابھی سو جاتے ہیں۔ یاسمین کو اس حویلی میں کچھ وحشت سی ہونے لگی تھی۔ اب تو یہ روز کا معمول بن چکا تھا، کبھی کوئی چیز ٹوٹ رہی تھی تو کبھی کوئی چیز۔ یاسمین کا ڈر بڑھتا ہی جا رہا تھا کیونکہ آج اتنا بڑا کانچ کا جگ گر کر ٹوٹ گیا تھا۔ کانچ کے ٹکڑے سمیٹتے ہوئے یاسمین کی نظر سامنے کی کھڑکی پر پڑی تو انہیں کوئی سایہ سا دکھائی دیا۔ چند لمحوں کے بعد وہ سایہ غائب ہو گیا۔ پھر کسی لڑکی کی دردناک چیخ سنائی دی اور ایک دم زوردار طوفان آ گیا۔ ہوا کے زوردار تھپیڑے دروازے اور کھڑکیوں پر پڑ رہے تھے، ساتھ ساتھ انسانی چیخیں گونج رہی تھیں۔ یاسمین کا پہلے کبھی ایسے ماحول سے واسطہ نہیں پڑا تھا، سو ڈر کے مارے کانپنے لگیں۔ خالد صاحب بھی خاصی اپسیٹ دکھائی دے رہے تھے۔ الماری سے قرآن پاک نکال کر بلند آواز سے تلاوت کرنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد طوفان تھم گیا اور ڈراؤنی آوازیں آنا بھی بند ہو گئیں۔ صبح کو ایک بنگالی عامل بابے کو لے کر آئے، جس نے کچھ دیر پڑھنے کے بعد بتایا کہ اس حویلی میں جنات کا سایہ ہے، آپ لوگ اس کمرے سے باہر نکل آئیں، میں کچھ عمل کروں گا، وہ خبیث جن کا بچہ بھاگ جائے گا۔ خالد صاحب اور مسز یاسمین باہر لان میں پڑی ہوئی کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ بنگالی بابا منہ ہی منہ میں کچھ پڑھتے جا رہے تھے۔ اچانک کمرے کی لائٹ چلی گئی، پھر ایک دم تیز روشنی ہوئی جس سے پورا کمرہ روشنی سے بھر گیا۔ بنگالی بابا پڑھتے جا رہے تھے، روشنی تیز سے تیز تر ہوتی جا رہی تھی۔ بنگالی بابے نے اب زور زور سے پڑھنا شروع کر دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے روشنی کا دائرہ چھوٹا ہونے لگا۔ اب بنگالی بابا کی آنکھوں میں خوف کے آثار نظر آنے لگے۔ وہ زور زور سے پڑھتے ہوئے بے اختیار چیخ پڑا،
روشنی کا دائرہ چھوٹے ہوتے ہوئے بالکل بنگالی بابا کے جسم سے لپٹ گیا۔ پھر بنگالی بابا نے چیخ چیخ کر آسمان سر پر اٹھا لیا۔ چیخیں سن کر خالد صاحب بھاگ کر آئے تو دیکھا بنگالی بابا دیوار کے ساتھ الٹے لٹکے ہوئے تھے اور کپڑے پھٹے ہوئے تھے، جس میں سے جسم پر لگے ڈنڈوں کے نشان ظاہر نظر آ رہے تھے۔ اب بھی ڈنڈوں کی آواز خالد صاحب کو سنائی دے رہی تھی اور بنگالی بابا چیخ چیخ کر خود کو چھڑوانے کی کوشش کر رہا تھا۔ خالد صاحب نے جلدی سے قرآن پاک اٹھا کر اسے زور زور سے پڑھنا شروع کر دیا۔ بنگالی بابا کی دھیرے دھیرے چیخیں بند ہوئیں، وہ دھڑام سے نیچے گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ کافی دیر بعد ہوش آیا تو بہت کمزور لگ رہا تھا۔ خالد صاحب کے بار بار اصرار سے صرف اتنا کہا کہ یہ میرے بس کی بات نہیں، کسی اور کو لے کر آؤ یا یہ حویلی بدل دو۔ بنگالی بابا تو بہت ہی کمزور ہو گیا تھا کہ اس سے ٹھیک سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا۔ خالد صاحب نے اسے سہارا دے کر حویلی سے باہر نکالا۔ اب کیا ہوگا؟ یاسمین اور خالد کی دھیمی آواز میں دہشت اور خوف تھا۔ خالد صاحب نے اپنی بیگم کی ہمت بڑھائی، لیکن اندر سے خود بھی بہت تشویش میں تھے۔ دوسرے دن کسی کے بتانے پر ایک اور عامل جنوں والی سرکار کو لے کر آئے۔ جنوں والی سرکار نے ان کو تسلی دلائی کہ اس گھر میں جنات ہیں، بدروئے ہیں، کچھ بھی ہے، وہ ان سے جان ضرور چھڑوا دیں گے۔ اس نے آ کر اپنا کام شروع کیا۔ ایک دم سے دروازہ کھلا اور کمرے میں دھواں بھرنے لگا۔ عامل نے اپنا جنتر منتر پڑھنا شروع کیا، مگر اس کی تو شامت آئی ہوئی تھی، سو زوردار تھپڑ نے عامل کو کمرے کے اندر ہی تارے دکھائے۔ تھپڑ پڑنے کے باوجود جنوں والی سرکار عامل زور زور سے منتر پڑھتا رہا۔ بس پھر تو کیا تھا، عامل کی کیکی بن گئی اور ٹانگیں اٹھ گئیں۔ گھسیٹتا ہوا وہ دیوار سے جا لگا۔ ابھی سنبھلنے نہیں پایا تھا کہ سر کی طرف سے گھسیٹتا ہوا دوسری دیوار سے جا ٹکرایا۔ سر پھٹ چکا تھا، اس کی زبان سے اب بھی منتر جاری تھے۔ اچانک اس کا جسم اوپر اٹھنے لگا اور اٹھتے اٹھتے کسی مقناطیس کی مانند چھت والے پنکھے سے جا لگا اور پنکھا بڑی تیز چلنے لگا۔ تو جناب جنوں والی سرکار بچاؤ بچاؤ کہہ کر چیخ رہا تھا۔ خالد صاحب دوڑ کر آئے، عامل کی کنڈیشن دیکھ کر دہشت زدہ ہو گئے۔ ہمت نہ ہارتے ہوئے قرآن پاک اٹھایا اور سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کر دی۔ خالد صاحب کو بڑے خوفناک لہجے میں آواز آئی، خالد بیچ سے ہٹ جاؤ، میں اس کمبخت کی گردن مروڑ کر ہی چھوڑوں گا۔ مگر خالد صاحب تلاوت قرآن پاک کرتے رہے، جس کی برکت کی بدولت عامل نیچے آیا۔ طبیعت سنبھلنے کے بعد خالد صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ وہ مجھے جان سے مارنا چاہتے تھے، ایک نہیں پورا قبیلہ ہے ان کا، آگے تم جانو۔ یہ کہہ کر وہ عامل گرتا پڑتا چلا گیا۔ اب خالد صاحب کی ہمت بھی جواب دے گئی تھی، لوگ بھی طرح طرح کی باتیں کرنے لگے تھے۔ خالد صاحب یا یاسمین کو دیکھ کر وہ کترا جاتے۔ موقع نزاکت کو دیکھتے ہوئے خالد صاحب اپنی بیگم کو ساتھ لے کر شہر چلے گئے۔ وہاں پر ان کی ملاقات کرم الدین سے ہوئی، جس نے بتایا کہ جامعہ مسجد کے امام صاحب کے پاس چلتے ہیں، وہ بہت اچھے آدمی ہیں۔ مولوی احسان الحق صاحب جامعہ مسجد کے امام تھے۔ روزانہ فجر کی نماز کے بعد درس دیتے اور درس کے بعد کچھ دیر لوگوں کی خدمت کے لیے مسجد میں ہی بیٹھ جاتے تھے، جہاں پر ضرورت مندوں کا فی سبیل اللہ روحانی علاج اور مشورہ مفید دیا کرتے تھے۔ خالد صاحب، آپ کو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھتے ہوئے ہمت سے کام لینا ہوگا۔ ساتھ ہی آپ کو صبح و شام کا بتایا ہوا ورد پڑھ کر اپنے چاروں طرف حصار کھینچ کر دم کرنا ہوگا، اور یہ دوسرا وظیفہ چاند کی 14ویں تاریخ کسی قبرستان میں پرانی قبر کے پاس بیٹھ کر پڑھنا ہوگا۔ جب تک آپ کا مسئلہ حل نہ ہو جائے، یہ وظیفہ رات 1 بجے پڑھتے رہنا ہوگا۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے بتایا ہوا ورد پڑھ کر اپنے گرد حصار یعنی گول دائرہ کھینچنا ہوگا۔ دوران وظیفہ حصار سے باہر نہ جانا، خواہ کچھ بھی ہو جائے، وہ سب آنکھوں کا دھوکہ ہوگا۔ مولانا صاحب کی عنایت اور وضاحت کے بعد خالد صاحب سب سمجھ چکے تھے کہ انہیں کیا کرنا تھا، لہٰذا مولانا کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اجازت چاہی تو مولانا نے کچھ پڑھ کر خالد صاحب کے اوپر ہوائی حصار کھینچ دیا اور دعا دی، جاؤ بھائی، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، میں کہیں نہیں جانے دوں گی۔ یاسمین نے یہ ساری باتیں سن کر خالد صاحب کو منع کیا۔ خیر سمجھا بجھا کر جمعے والے دن فجر پڑھنے کے بعد اپنے اوپر حسب معمول حصار کھینچا گیا اور خالد صاحب اپنی منزل کی طرف چل پڑے۔ نماز عصر خالد صاحب نے ایک چھوٹے سے قصبے دولت پور میں ادا کی۔ وہاں پر ان کے ننھیال میں سے ایک کزن علیم الدین رہتے تھے۔ علیم الدین جو ابھی تک اپنے آبائی قصبے میں رہ کر اپنی تھوڑی بہت زمین کے ساتھ کھیتی باڑی کرتے ہوئے قصبے کی مسجد میں امامت کرتے ہوئے زندگی بتا رہے تھے، وہ خالد صاحب کے ننھیال میں سے کزن لگتے تھے۔ آج وہ خالد صاحب کو اپنے پاس دیکھ کر بہت خوش تھے۔
अपने पूरे ताउन का उन्हें यकीन दिलाया। खालिद भाई, आप जब चाहो यहाँ आकर अपना काम कर सकते हो, मैं आपके साथ हूँ। यहाँ से 2 कोस दूर एक पुराना कब्रिस्तान है, वहाँ पर लोगों की आमदोरफ्त बिल्कुल नहीं है। इस काम के लिए वो मौजू जगह है। चुनाचे खालिद साहब जल्द आने का कहकर वापस चल दिए। आज चांद की 13 तारीख थी। खालिद साहब अपना सामान लेकर दौलतपुर रवाना हो गए। नमाज इशा के बाद वो अपनी तैयारियों में मसरूफ़ हो गए, क्योंकि आज चांद की 14 तारीख थी। 1 बजे उन्हें जाकर अपना अमल शुरू करना था। तैयारियां मुकम्मल करने के बाद अलीमुद्दीन के हमरा अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। उनका रुख एक पुरानी कब्र की तरफ था जो वो दिन को ही जाकर देख चुके थे। कब्र के पास मगरिब वाली साइड पर करीब कोई कब्र नहीं थी। वहां जाकर अपने सीधे हाथ की शहादत वाली उंगली से हिसार खींचते हुए विर्द करने लगे, जो मौलाना साहब का बताया हुआ था। हिसार खींच जाने के बाद चंद अगरबत्तियां जलाईं, अपने कपड़ों पर खुशबू लगाकर बैठ गए और अलीमुद्दीन को वापस भेज दिया। हालांकि वो रुकने के लिए बेहद इसरार कर रहे थे। मौलाना साहब का बताया हुआ वजीफ़ा पढ़ने लगे। अभी कुछ ही देर हुई थी कि काले बादल आसमान पर छा गए और बादलों से अजीब किस्म की बदबूदार चीज़ गिरने लगी, जिसकी बदबू के भपके इर्द गिर्द का माहौल बदबूदार बना रहे थे। वो चीज़ ज़मीन से 1 फुट ऊपर ही गायब हो रही थी। अचानक बादलों में से खूबसूरत लड़की के हंसने की आवाज़ आई। धीरे धीरे उसका ह्योला वाज़े हुआ। बेहद हसीन चेहरे के ऊपर हल्का सा नकाब चढ़ा हुआ था। वो नकाब इतना बारीक था कि लड़की का चेहरा वाज़े दिखाई दे रहा था। लंबी गर्दन, सुनहरे बाल खुले हुए थे, जिसकी 2 लटें चेहरे के ऊपर मंडलाते हुए चेहरे को मज़ीद खूबसूरत बना रही थीं। वो खालिद साहब से कहने लगी, मियाँ, मैं जन्नत की हूर हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है, बल्कि मैं तुमको यहाँ से उठाकर जन्नत में ले जाऊँगी। सो आ जाओ, मेरे साथ चलो। खालिद साहब ने फिर भी अपना वजीफ़ा जारी रखा तो वो गायब हो गई। थोड़ी देर के बाद देखा अजीब मखलूक के 2 आदमी, जिनके लंबे लंबे दांत, काली शक्लें, मोटे होंठ, मेंढकनुमा नाक, ऊंट की टांगों जैसी टांगे, यास्मीन को बालों से पकड़े घसीटते हुए आ रहे थे। यास्मीन चीखो पुकार में खालिद साहब को बुला रही थी, खालिद, खुदा के लिए मुझे इन 2 परिंदों से बचाओ। वो दोनों हिसार के करीब आकर रुक गए। एक ने मिसेस यास्मीन को गिराकर दबोच लिया, दूसरे ने बड़ी सी छुरी निकालकर यास्मीन के गले पर रख दी और कहने लगा, बचा सकते हो अपनी बीवी को तो बचा कर दिखाओ। मगर खालिद साहब मुसलसल अल्लाह ताला का कलाम पाक पढ़ते रहे। वो कुछ देर के बाद गायब हो गए। खालिद साहब को वजीफ़ा पढ़ते हुए तकरीबन 2 घंटे गुजर गए थे। उनको अज़ान फजर तक पढ़ना था, लिहाजा वो अपनी पढ़ाई में मसरूफ़ थे। करीब ही किसी शेर की धाड़ सुनाई दी, जो धीरे धीरे करीब आती जा रही थी। एक खूनख्वार शेर जबड़े खोले खा जाने के अंदाज में खालिद की ओर भागा चला आ रहा था, मगर खालिद साहब टस से मस न हुए। हिसार के दायरे पर आकर वो रुक गया और कुछ देर धारता रहा। खालिद साहब ने उस शेर को खातिर में ना लाते हुए अपना वजीफ़ा जारी रखा। कुछ देर के बाद शेर भी गायब हो गया। खालिद साहब मुसलसल यकसुई के साथ अपना वजीफ़ा पढ़ते रहे, यहाँ तक कि अज़ान फजर होने लगी। खालिद साहब ने अपने ऊपर हवाई हिसार खींचते हुए अपना सामान उठाकर दायरे से बाहर आए। उनकी मंजिल का रुख नमाज फ़जर अदा करने के लिए दौलतपुर की छोटी मस्जिद थी। नमाज फ़जर अदा करने के बाद वो वहीं मस्जिद में बैठे रहे, यहाँ तक कि नमाज इशराक भी अदा की। फिर अलीमुद्दीन के हमरा उनके घर चले गए। नाश्ते के बाद अपनी नींद पूरी करने के लिए वो सो गए। खालिद साहब ने सोते में ख्वाब देखा कि वो एक वीराने में किसी दरख्त के साथ बंधे हुए हैं। कुछ जंगली लोग, जिनके हाथों में भाले टाइप का कोई औजार है, जिस्म पर परिंदों के परों और जानवरों की खालों से अधूरे लिबास उनके जिस्म छुपाने में नाकाम थे। साथ में आग जल रही थी, जिसमें मोटी मोटी लकड़ियां सूखे पत्तों की तरह जलते हुए अपनी तपिश से खालिद साहब को झुलसा रही थी। अधनंगे लोग देखने में इंसान की तरह थे, मगर उनके हाथों में उंगलियां ही उंगलियां थीं, अंगूठे नहीं, और पाँव उल्टे थे और पाँव से लेकर घुटनों तक टांगों पर गोश्त नहीं था, सिर्फ हड्डियों का ढांचा दिखता था। मुंह बहुत बड़ा, थूथनी बड़ी हुई भालू की मानिद लग रहे थे, आंखें लोमड़ी की तरह दिखती थीं। अजीब सा नाचते हुए वो अजीबो गरीब आवाज़ें निकाल रहे थे। खालिद साहब बिल्कुल ना डरे, दिल ही दिल में कलामे पाक की तलावत करने लगे। साथ ही पूछा कि तुम कौन हो और मुझे यहाँ क्यों लाए हो। उनमें से एक ने कहा, तू हमें हवेली से निकालेगा, तेरा तो कीमा हम अपने बच्चों को खिलाएंगे, हमें ही हमारे घर से निकालेगा तू? ए आदमजात, तेरी औकात ही क्या है? इतने में तेज़ हवा का झोंका आया।
انہی کی طرح ملتا ہوا شکل والا آدمی ان کے اور خالد صاحب کے درمیان آ گیا۔ جسامت کے حساب سے وہ ان سب سے بہت بڑا تھا۔ چھوڑ دو آدم ذات کو، بڑی گرجدار آواز میں وہ کہنے لگا۔ پھر خالد صاحب کی طرف منہ کر کے ہاتھ کا اشارہ کیا تو ان کے بندھے ہوئے ہاتھ کھل گئے۔ جاؤ آدم ذات، آپ کی حویلی جمعے تک میں خالی کروا دوں گا۔ جب تک زندہ ہوں کوئی بدرو آپ کی حویلی نہیں جا سکتی۔ ویسے اپنے بچاؤ کی خاطر جامع مسجد کے امام کا بتایا ہوا وظیفہ لازمی کر لینا، اور چاہو تو آج کے بعد میں آپ کے ساتھ انسانی روپ میں آ کر حویلی میں رہ کر آپ کی حفاظت کر سکتا ہوں۔ خالد صاحب کو ہاتھ سے وہ پکڑ کر کہنے لگا، آؤ واپس چلیں۔ ایک دم خالد صاحب کی آنکھ کھل گئی۔ وہ اٹھ کر سوچنے لگے، یہ خواب تھا یا حقیقت؟ اتنے میں کمرے کا دروازہ کھلا۔ ایک ادھیڑ عمر کا شخص اندر آ کر بڑے ادب کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ کون ہو بھائی؟ اور گھر کے دروازے تو بند ہوں گے، تم اندر کیسے آئے؟ میرا نام جبران ہے، میں آپ کا نیا باڈی گارڈ ہوں۔ ہماری ملاقات تھوڑی دیر پہلے کوکاف میں ہو چکی ہے۔ آپ کی اجازت کے بعد میں آپ کے سامنے آ گیا ہوں۔ اب آپ کو ہمیشہ خوشیاں ہی خوشیاں ملیں گی انشاءاللہ۔ یہ آپ کی ایمانداری کا صلہ ہے۔ تو پھر خالد صاحب آپ کی حویلی کب چلیں؟ خالد صاحب جو ابھی تک محو حیرت جبران نامی آدمی کو دیکھے جا رہے تھے کہنے لگے، اچھا تو خواب والے بزرگ آپ ہیں، پر آپ ہیں کون؟ میں قوم جنات سے ہوں اور آپ کا وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آپ کی مدد کے لیے آیا ہوں۔ یہ کہہ کر خالد صاحب حیرت سے مسکرانے لگے۔ چلیں پھر جمعے کو چلتے ہیں، وعدہ خلافی تو آپ نہیں کریں گے نا؟ خالد صاحب بالکل بھی نہیں، جمعے تک حویلی بدروہوں سے خالی ہو جائے گی۔ جنزاد جبران نے وضاحت کرتے ہوئے اللہ حافظ کہا۔ خالد صاحب نے اس جنزاد کے غائب ہونے کے بعد سکون کا سانس لیا، اور پھر واقعی ایسا ہی ہوا۔ جمعے والے دن اپنے وعدے کے مطابق جنزاد جبران نے حویلی کو تمام ناپاک بدروہوں سے آزاد کر دیا، اور پھر خالد صاحب اور مسز یاسمین خالد اپنی بقیہ زندگی کے دن خوشی خوشی اس حویلی میں گزارنے لگے۔